الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا ودائيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا اللهم صل على عبدك وحبيبك رسولك وعلى آله وصحبه أجمعين تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تبارك وتعالى فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب اليم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقران المجيد بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب اذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الارض منهم وعندنا كتاب حفيظ ہر قسم کی تعریف اللہ رب العالمین کے لیے لائق و سزاوار ہے جس نے اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنی کتاب قرآن مجید کو نازل کیا تاکہ یہ کتاب لوگوں کو شرک اور کفر کے انجام سے ڈرائے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کتاب کے ذریعے سے لوگوں کو شرک اور کفر کے انجام سے ڈرائیں درود و سلام نازل و رحمۃ العالمین سید المرسلین خاتم النبیین سید ولد آدم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کے آل و اصحاب پر تمام انبیاء و مرسلین پر جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایات تعلیمات کی روشنی میں عمل کیا اور اپنی امتوں کو اپنی قوموں کو یہی تعلیمات ہدایات پہنچاتے رہے محترم حضرات و خواتین میں نے سورہ نور کی آیت کریمہ کا ایک ٹکڑا خطبے میں تلاوت کیا ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت سے روکا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا حکم دیا ہے یہ ابھی جو ایام چل رہے ہیں یہ ایام حج کے ایام ہیں یہ مہینے حج کے مہینے ہیں شوال ذی قعدہ ذی الحجہ یہ حج کے مہینے کہلاتے ہیں حج کے ایام کہلاتے ہیں حج اسلام کا ایک رکن ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر اس مسلمان پر حج کی ادائیگی فرض قرار دیا ہے جو مستطیع ہے جو حج کے اخراجات برداشت کر سکتا ہے جو کعبۃ اللہ اپنے گھر سے جا کر گھر تک واپس آرام سے اپنے خرچ پر آ سکتا ہے ایسے تمام مسلمانوں پر اللہ تعالیٰ نے حج کو فرض قرار دیا ہے
اور حج ایک ایسا ذریعہ ہے، مومن اس حج کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کا تقرب، اللہ تعالیٰ کی نزدیکی حاصل کرتا ہے۔ ہر عبادت اللہ کا تقرب کا ذریعہ ہے، حج بھی اللہ رب العالمین کے تقرب کا ایک ذریعہ ہے۔ تو حج کی بڑی اہمیت ہے اسلام کے اندر۔ حج فرض ہے، اس کا منکر، ارکان اسلام کا منکر اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، حج کا منکر بھی اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ تو حج اس کی بڑی جو ہے، حج ایک بڑی عبادت ہے، اور حج کے جو ہے بہت سارے مقاصد ہیں۔ حج کی اندر، حج کے اندر بہت سارے سبق ہمیں ملتے ہیں، حج کے اندر بہت سارے پیغامات ہمیں ملتے ہیں۔ حج ایک ایسی چیز ہے، ایسی عبادت ہے، وہ بہت بڑی عبادت ہے، جس کے اندر تربیت کے، تعلیم کے بہت سے پہلو ہمیں ملتے ہیں۔ حج کے اندر بہت ساری تربیت ہوتی ہے۔ جو لوگ حج کرتے ہیں یا حج کو جاتے ہیں، وہ دیکھیں گے کہ حج کے اندر بہت ساری تربیت کی اللہ تعالیٰ نے چیزیں رکھا ہے، جس میں آدمی تربیت پا کر آتا ہے، بہت ساری تعلیم حاجی کو حاصل ہوتی ہیں۔ بہت سارے مقاصد ہیں، حج کو جانے والے خوش نصیب ہیں۔ جو بھی حج کو جاتا ہے وہ خوش نصیب بندہ ہے۔ حج کو جانے والوں کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، سب سے پہلے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، کیونکہ حج ایک نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی۔ شکر اس بات پر کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنی عبادت کے لیے، اپنی عبادت اور اطاعت کے لیے چن لیا ہے، اپنی اطاعت کے لیے بلا لیا ہے، اپنی عبادت کے لیے دعوت دیا ہے، اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ حج کو جانے والوں کو شکر ادا کرنا چاہیے، اور اس بات پر شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنا مہمان بنایا ہے، اللہ نے ان کو اپنا مہمان بنایا، اس بات پر شکر ادا کرنا چاہیے۔ مسند بزار کی ایک حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الحجاج والعمار وفد اللہ، حج کرنے والے، عمرہ کرنے والے، یہ رحمان کے مہمان ہیں، اللہ تعالیٰ کے مہمان ہیں۔ دعاہم فجابوہ، ان کو اللہ نے دعوت دی، ان کو اللہ تعالیٰ نے بلایا تو اس کی دعوت پر گئے ہیں، اس لیے اس کی دعوت پر جا کر لبیک اللہم لبیک کہتے ہیں کہ اللہ ہم تیری اطاعت کے لیے، تیری خدمت کے لیے حاضر ہیں، تیری اطاعت اور تیری خدمت کے لیے ہم حاضر ہیں، اس کی دعوت پر ہم حاضر ہیں۔ تو اس کے بعد یہ بندے وہاں اس کی دعوت پر پہنچتے ہیں، کیا کرتے ہیں پہنچ کر؟ سألوہ، اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں، بہت کچھ مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے وہاں پہنچنے کے بعد۔ فآتاہم، اللہ تعالیٰ انہیں عطا کر دیتا ہے، بندے جو مانگتے ہیں انہیں عطا کرتا ہے، لیکن وہ مانگنے کے آداب ہونا چاہیے، مانگنے کے شرائط ہونا چاہیے، دعا قبول ہونے کے شرائط جو شریعت میں بتائے وہ سب ہونا چاہیے، اس کے بغیر تو دعا قبول نہیں ہوتی۔ آداب ہیں دعا کے، دعا کے قبولیت کے شرائط بھی ہیں، وہ ساری چیزیں ہوں تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی مانگ پوری کرتا ہے، ان کی دعائیں سن لیتا ہے۔ تو گویا اللہ تعالیٰ کے مہمان ہیں، وہاں پہنچتے ہیں، بہت بڑا اعزاز ہے ان لوگوں کا۔ تو حاجی جب پہنچتے ہیں تو بہت سارے تربیت کے پہلو وہاں پر دیکھتے ہیں، ان میں سے بہت سارے پہلو میں سے ایک پہلو پر میں آج انشاءاللہ روشنی ڈالوں گا۔ حج کے اندر بہت سارے اسباق پڑھائے جاتے ہیں، سکھائے جاتے ہیں، انسان حاصل کرتا ہے حج کے اندر، ان میں سے ایک سبق جو ہے وہ اتباع سنت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی، یہ حج کی ایک اہم سبق ہے، بہت اہم سبق ہے۔ اور اتباع رسول کے بغیر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کے بغیر کسی بھی مسلمان کا کوئی عمل قابل قبول نہیں ہے، کوئی بھی عمل قابل قبول نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے دربار میں مردود ہے۔ جو عمل بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہو، جو عمل بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے خلاف ہو، وہ عمل مردود ہے۔ اس لیے حج جیسی عبادت اتباع سنت کے بغیر اگر ہو مردود ہے۔ اس لیے حج کرنے والوں کو بھی اور دنیا میں جو بھی عمل کر رہے ہیں ان سب کے لیے بھی اتباع سنت ضروری ہے۔ اپنے عمل کے اندر سوچ کر عمل کرنا چاہیے کہ ہمارا عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور طریقے کے مطابق ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے، یہ سوچ کر عمل کرنا، حج بھی یہ سوچ کر کرنا ہے، معلوم کر کے کرنا ہے، سیکھ کر کرنا ہے، سنت کے طریقے کے مطابق حج کرنے کی کوشش کرنا ہے۔ ورنہ اتنے روپیہ پیسہ خرچ کر کے جانا، محنت اور مشقت کرنا، سب رائے گا ہو جائے گا، سب بیکار ہو جائے گا، کیونکہ قبول کرنا ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے۔ ہم عبادت کر سکتے ہیں، قبول کرنا اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور اللہ تعالیٰ نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے سب بتا دیا ہے کہ قبولیت کے لیے کیا کیا چیزوں کا ہونا ضروری ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع بے حد اہم ہے۔ اتباع کسے کہتے ہیں؟ عربی زبان کے اندر کسی کی پیروی کرنا، کسی کے پیچھے چلنا۔ شریعت میں اتباع کسے کہتے ہیں؟ عقیدہ اور عمل میں
عقیدہ اور عمل کرنے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنا، ہمارا عقیدہ وہی ہو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہو، ہمارا عمل وہی ہو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہو، یہ اتباع شریعت کے اندر. اس کے بعد بہت ساری اتباع فقہ کے اندر، اصول فقہ کے اندر بتائی گئی ہیں کہ سب سے پہلے تو قرآن کی اتباع کرنا ہے، حدیث کی اتباع کرنا ہے، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. پھر جو ہے صحابہ نے جن جن مسائل پر اجماع کیا ہے، جن جن مسائل پر تمام صحابہ کا اجماع ہے ان کی اتباع کرنا ہے. پھر امت کے علماء ہیں، امت کے مجتہدین، امت کے فقہا جس مسئلے پر اتفاق کرتے ہیں اس کی اتباع کرنا ہے. پھر قیاس، وہ قیاس جو دلائل کی روشنی میں ہو، شریعت کے دلائل تائید کرتے ہوں، جس کو قیاس صحیح کہتے ہیں اس کی اتباع کرنا ہے. تو اتباع کرنے کی جو ہے بہت ساری چیزیں جو شریعت کی روشنی میں بتائی گئی ہیں، ان تمام چیزوں کی اتباع کرنا ہے. بہرحال ساری چیزیں جا کر جڑتی ہیں کتاب و سنت سے. کتاب و سنت کے مطابق ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے، کتاب و سنت کے مطابق ہمارا عمل ہونا چاہیے، لیکن یہ بہت آسان کام نہیں ہے، بہت مشکل کام ہے. کتاب و سنت کے مطابق عقیدہ اختیار کرنا، کتاب و سنت کے مطابق عمل اختیار کرنا بہت مشکل کام ہے، آسان کام نہیں ہے، بہت مشکل کام ہے. اس لیے تو دنیا میں ایسے لوگ بہت کم پائے جاتے ہیں، ان کی تعداد بہت کم ہے. لوگ تعداد کو دیکھ کر قریب نہیں آتے، کیونکہ یہ انبیاء کا راستہ ہے، کیونکہ یہ صحابہ کا راستہ ہے. بہت کٹھن راستہ ہوتا ہے انبیاء کا، صحابہ کا راستہ بہت مشکل راستہ ہوتا ہے. اس کے علاوہ کے جو راستے ہیں وہ آسان ہیں، اس میں بھیڑ بھاڑ ہوتی ہے، وہاں ازدحام ہوتا ہے، وہاں تعداد ہوتی ہے، لوگ تعداد کو دیکھ کر مر پڑتے ہیں. دلائل کی روشنی میں بات نہیں ہوتی وہاں پر، وہاں باپ دادا کی روشنی میں بات ہوتی ہے، میرے باپ نے ایسا کیا، میرے دادا نے ایسا کیا، خاندانوں سے آ رہا، وہ بات ہوتی ہے. لیکن جہاں حق اور حق کی بات ہوتی ہے، اتباع سنت کی بات ہوتی ہے، وہاں دلیل کی بات ہوتی ہے، وہاں ثبوت اور پروف کی بات ہوتی ہے. اس لیے بھائیو، اس لیے یہ کام بہت مشکل ہے، دنیا میں کتاب و سنت پر عمل کرنا بہت مشکل ہے، آسان کام نہیں ہے. حج کے اندر بہت ساری چیزیں جو میں بتاتا ہوں، اتباع سنت کے لیے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 ہجری میں، جابر رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں، سن 10 ہجری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ میں اعلان کیا کہ اس سال میں حج کو جانے والا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلان کیا تھا؟ تاکہ لوگ اتباع سنت کے مطابق حج کریں. صحابہ جو اس وقت موجود تھے، وہ اللہ کے نبی کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں، آپ کا حج دیکھیں، آپ کا طریقہ دیکھیں، سب دیکھ کر سیکھیں. اس لیے آپ نے اعلان کیا کہ آؤ، میں حج کو جا رہا ہوں. اور آپ نے یہ بھی فرمایا اس حج کے اندر صحابہ سے، لِتَأْخُذُوا عَنِّي مَنَاسِكَكُمْ، لوگو مجھ سے اپنے حج کی عبادتیں سیکھو، اپنے حج کے مراسم سیکھو، اپنے حج کے طریقے مجھ سے سیکھو. کیوں؟ فَإِنِّي لَا أَدْرِي، میں نہیں جانتا، لَعَلِّي لَا أَحْجُّ بَعْدَ حَجَّتِ هَذِهِ، میں نہیں جانتا کہ شاید اس حج کے بعد میں اور حج کروں گا، اس حج کے بعد اور حج کروں گا، میں نہیں جانتا، میری زندگی کا یہ آخری حج ہو سکتا ہے. اور ویسے ہی ہوا، اس حج کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم چند مہینوں کے بعد وفات پا گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اعلان کیا، صحابہ کے اندر اتباع سنت کا جذبہ بہت تھا. اعلان کے ساتھ ہی صحابہ خود جو راوی ہیں بیان کرتے ہیں، اعلان ہوتے ہی مدینے میں لوگ امنڈ کر آنے لگے. مقصد کیا تھا لوگوں کے آنے کا؟ اتباع سنت کا جذبہ، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں گے، ہم ایسا عمل سیکھیں گے جیسے رسول اللہ نے عمل کیا ہے، دیکھیں گے تو نہ سیکھیں گے. اس جذبے سے آئے لوگ تاکہ رسول اللہ کو دیکھیں گے تو سیکھیں گے ہم. اور یہ صحابہ کا جو جذبہ تھا اتباع سنت کا، حج کے موسم میں نہیں تھا کہ حج، صرف حج میں رسول اللہ کی اتباع، صرف حج میں رسول اللہ کی پیروی کے لیے آئے تھے، ایسی بات نہیں تھی. صحابہ کا یہ جذبہ جو تھا وہ زندگی کے تمام معاملات میں تھا، صحابہ کا یہ جو جذبہ تھا اتباع سنت کا وہ تمام عبادات میں تھا، لین دین میں، معاملات میں، کاروبار میں، ذمہ داریوں میں، امانت داری میں، حقوق کی ادائیگی میں، زندگی کے ہر مسئلے میں اتباع سنت کا جذبہ صحابہ میں تھا. اور جو لوگ بھی یہ دعویٰ کرتے ہیں میں ہوں یا آپ، اگر ہم صحابہ کے نقش قدم پر یا رسول کی اتباع کرنے والے ہیں تو پھر وہی جذبہ ہمارے اندر بھی ہونا چاہیے. اگر نہیں تو پھر ہم اپنے دعوے میں کہیں نہ کہیں جھوٹے ہیں یا کہیں نہ کہیں کمزور ہیں. کیونکہ صحابہ صرف حج میں رسول اللہ کی اتباع کرنا نہیں چاہتے تھے، ان کا وہ جذبہ، ان کی وہ تڑپ زندگی کے سارے مسائل میں تھی. زندگی کے سارے مسائل میں جو رسول اللہ نے جو طریقہ سکھایا ہے، چھوٹے سے بڑے مسئلے تک وہ رسول اللہ کے مسئلے، رسول اللہ کی سنت کے مطابق ہی عمل کرنا چاہتے تھے.
تو بھائیو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کا جو رشتہ ہے آپس میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اطاعت کے لیے بھیجے گئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتباع کے لیے بھیجے گئے تھے، اس لیے صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے کا جذبہ رکھتے تھے۔ اس کی مثالیں کئی ہیں، مرد تو مرد، عورتیں بھی جمع ہو گئیں تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں اقتداء میں ہم حج کریں گی، جیسا کہ جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی اہلیہ تھی، اس وقت ان کو بچہ پیدا ہوا، اعلان کے بعد انہیں بچہ پیدا ہوا جن کا نام محمد بن ابو بکر ہے۔ اب وہ نفاس کی حالت میں تھی لیکن حج کو جانا چاہتی تھی اس حالت میں بھی، تاکہ رسول اللہ کی اتباع کا جذبہ، ہم آپ کے پیچھے حج کریں، یہ جذبہ تھا ان کو۔ ایسے ایام میں بھی انہوں نے رسول اللہ سے مسئلہ پوچھا، میری یہ حالت ہے، میں حج کرنا چاہتی ہوں آپ کے پیچھے، آپ کی اقتداء میں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، غسل کر لو، کپڑا باندھ لو اور نکلو میرے ساتھ حج کے لیے۔ تو مرد تو مرد، صحابیات میں بھی یہ جذبہ تھا کہ ہم رسول اللہ کی اتباع کریں، یہ جذبہ تھا۔ اصل یہ جذبہ ہی کام کرتا ہے، جذبہ اصل چیز ہے۔ جذبہ ہو تو انسان عمل کرے گا، جذبہ نہ ہو انسان عمل نہیں کرے۔ انسان کے دل میں جذبہ ہونا چاہیے، وہ جذبہ کام کرتا ہے عمل کرنے کے لیے۔ تو یہ جذبہ صحابہ میں تھا، صحابیات میں تھا۔ پھر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمن سے کچھ اونٹ لے کر آئے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کم پڑ گئے تھے قربانی دینے کے لیے حج کے موسم میں۔ وہاں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا اپنی اہلیہ فاطمہ کو، وہ عام کپڑے پہنے ہوئے ہیں، ابھی مسئلہ انہیں معلوم نہیں تھا، ابتدا تھی ابھی، مرد احرام پہنے ہوئے ہیں، فاطمہ رضی اللہ عنہ عام کپڑا جو پہنتے ہیں عام دنوں میں وہ پہنی ہوئی۔ علی رضی اللہ عنہ کو غصہ آیا کہ میری بیوی احرام نہیں باندھی ہے، عام کپڑے پہنی ہوئی ہیں جو رنگین کپڑے پہنے جاتے ہیں۔ غصہ ہوئے اور پوچھا کہ کیا تمہاری یہ حالت ہے، تو فاطمہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول کا حکم ہے، عورت یہی کپڑے پہنے گی، معمولی کپڑے ہی عورت پہنے گی، عورت مردوں کی طرح احرام نہیں باندھے گی، یہ اللہ کے رسول کا حکم ہے، اس لیے میں اسی کپڑوں میں ہوں۔ غصہ آیا، غصے کی حالت میں گئے علی رضی اللہ عنہ رسول اللہ کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور پوچھا، یا رسول اللہ، کیا فاطمہ سچ کہتی ہیں کہ آپ نے یہی حکم دیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ہاں فاطمہ سچ فرماتی ہے، فاطمہ سچ فرماتی ہے۔ اتباع کا جذبہ، مردوں کے لیے احرام کے کپڑے ہیں، عورتوں کے لیے نہیں، اتباع۔ فاطمہ نے جو وہ کپڑے پہنے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں پہنے، اور اس کا اتباع کی جو دلیل ملی آپ کو رسول اللہ سے پوچھنے کے بعد، تسلی ہوئی علی رضی اللہ عنہ، کیونکہ علی سوال کرنے کا مقصد کیا تھا، وہ سنت کے مطابق اپنی بیوی کو بھی حج کرانا چاہتے تھے، انہیں ڈر تھا کہ کہیں میری بیوی سنت کے خلاف حج نہ کرے، اس لیے ان کے لباس پر بھی انہیں ڈاؤٹ ہوا تو رسول اللہ سے مسئلہ پوچھ لیا۔ سمجھ میں آ رہی بات؟ تو یہ جذبہ تھا صحابہ کے اندر، رسول اللہ نے کیا کیا، رسول اللہ نے کیا فرمایا، وہ جذبہ مسلمان کے اندر ہے تو وہ مسلمان ہے۔ فلاں نے کیا کہا، فلاں نے کیا کیا، امام کیا کہتا ہے، عالم کیا کہتا ہے، پیر کیا کہتا ہے، مرشد کیا کہتا ہے، یہ مسلمانوں کا جذبہ نہیں ہے۔ مسلمانوں کا عمل، مسلمانوں کا فعل یہ ہونا چاہیے کہ ہمارے نبی نے کیا فرمایا، ہمارے رسول نے کیا فرمایا، جس رسول کو ہمارے پاس بھیجا گیا ہے اس رسول نے ہمیں کیا تعلیم دی، اس کے مطابق ہمیں عمل کیسے کرنا ہے، یہ سوال مسلمان کو کرنا ہے۔ یہی جذبہ صحابہ میں ہم دیکھ رہے ہیں۔ پھر یہ جو حج ہوتا ہے، حج کے اندر بہت سارے ایسے کام بھی ہیں، شریعت کے اندر بہت سارے ایسے کام ہیں، حج میں بھی ہیں، پوری شریعت میں بھی ہیں، جو ہماری عقل میں سمجھ میں نہیں آتے، وہ ہماری حکمت کے خلاف ہو سکتے ہیں، لیکن اس کام کو اس لیے کرنا ہے کہ اللہ کے نبی نے کیا ہے۔ بس ہماری سمجھ میں نہیں آتی وہ بات، ہماری عقل میں نہیں آتی وہ بات، لیکن چونکہ اللہ کے نبی نے کیا ہے اس لیے ہم کو کرنا ہے، یہی اتباع رسول ہے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ رسول اللہ کا ہر عمل ہمیں سمجھ میں آ جائے، رسول اللہ کا ہر عمل ہماری عقل میں آ جائے، یہ ضروری نہیں ہے۔ جیسا کہ بخاری کی حدیث ہے، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حجرِ اسود کے پاس گئے، حجرِ اسود کو بوسا لیا تو کیا فرمایا، انی عالم انک حجر، میں جانتا ہوں کہ تو ایک پتھر ہے، اس سے بڑھ کر تیری حیثیت نہیں ہے، تو ایک پتھر ہے، بس تو ایک پتھر ہے، اتنی ہی تیری حیثیت ہے، لا تضر ولا تنفع، نہ تو نقصان پہنچا سکتا ہے نہ فائدہ دے سکتا ہے۔ پتھر سے حجر اسود سے کہا، پھر اس کے بعد لولا انی رایت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقبلک، اگر میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تیرا بوسا لیتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا، ما قبلتک، میں بھی کبھی تجھے بوسا نہیں لیتا، پتھر ہے تجھے بوسا لے کر میں کیا کروں، میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تیرا بوسا لیتے ہوئے دیکھا ہے اس لیے میں بھی بوسا دے رہا ہوں، ورنہ پتھر کو بوسا دینے کی کیا بات ہے، عقل میں آنے والی بات نہیں ہے۔ سمجھ میں آ رہی بات؟ اتباع رسول، بس
اس بات سے بات معلوم ہوئی کہ شریعت کے بہت سارے ایسے مسائل ہیں ہمیں سمجھ میں نہیں آتے ہیں, ہمارے عقل میں آنا ضروری نہیں ہے, لیکن وہ شریعت میں ہی ہمیں عمل کرنا ہے, شریعت میں ہی ہمیں عمل کرنا ہے, اللہ کا حکم ماننا ہے, رسول اللہ کے حکم کی پیروی کرنا ہے, یہی جذبے سے ہم کو عمل کرنا ہے. بہت سارے ایسے واقعات ہیں, ہماری ساری عبادتیں, حج بھی, ساری عبادتیں اور حج بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے موافق ہونا چاہیے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہونا چاہیے, یہی کوشش ہر مسلمان کی ہونی چاہیے. جیسا کہ سفیان بن عوینہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں, مالک بن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مدینہ کے بہت بڑے امام ہیں, چار ائمہ میں سے ایک ہیں, ان کے پاس ایک آدمی آ کر مسئلہ پوچھتا ہے, امام مالک سے مسئلہ پوچھتا ہے حج کے بارے میں, میں احرام باندھنا چاہتا ہوں, اے ابو عبداللہ کہاں سے احرام باندھوں؟ مدینے سے جا رہا ہے وہ حج کرنے کے لیے, کہاں سے احرام باندھوں, کس جگہ سے باندھوں؟ امام مالک رحمہ اللہ نے فرمایا ذوالحلیفہ سے احرام باندھو, وہاں سے رسول اللہ نے احرام باندھا تھا. مدینے سے جانے والے ذوالحلیفہ سے احرام باندھتے ہیں, اللہ کے نبی وہاں سے باندھے تھے, تم بھی وہیں سے احرام باندھو. اس نے کہا کہ نہیں, میرا ارادہ مسجد نبوی سے احرام باندھنے کا ہے. امام مالک رحمہ اللہ نے فرمایا کہ نہیں, ایسا نہیں کر سکتے تم, ایسا نہیں کر سکتے, سنت کے خلاف ہے, تم ایسا نہیں کر سکتے. اس نے کہا میرا ارادہ مسجد نبوی میں بھی رسول اللہ کے قبر کی جگہ سے احرام باندھ کر نکلنے کا ہے, مسجد نبوی میں بھی قبر کے پاس سے احرام باندھ کر نکلنے کا ہے. امام مالک نے کہا یہ غلط ہے, ایسا تم نہیں کر سکتے. اس کے بعد امام مالک رحمہ اللہ نے فرمایا مجھے ڈر ہے کہ کہیں تم پر آفت نہ آ جائے, مجھے ڈر ہے کہ کہیں تم گمراہ نہ ہو جاؤ, مجھے ڈر ہے کہ اللہ کی طرف سے کوئی مصیبت تم پر نہ آ جائے, کوئی فتنہ تم پر نہ آ جائے. اس آدمی نے پوچھا کون سا فتنہ آئے گا بھائی, میں چند میل پہلے باندھ رہا ہوں, بس چند میل پہلے, ذوالحلیفہ اور مدینے میں چند میل کا فاصلہ ہے, میں چند میل پہلے جو ہے احرام باندھ رہا ہوں, اس میں کوئی سی مصیبت آ جائے گی؟ اس آدمی نے پوچھا. ابھی تو ثواب زیادہ ملنا چاہیے نا, میں بہت پہلے سے باندھ کر جا رہا ہوں. امام مالک رحم عقل میں آنے والی بات کر رہا ہے, وہ زیادہ دور سے زیادہ زیادہ ثواب ملے گا, اس کی عقل وہ بول رہی ہے. امام مالک رحمہ اللہ نے فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنا ہے, یہی حج کا طریقہ ہے. میں نے قرآن میں پڑھا ہے, قرآن میں اللہ کا قول میں نے سنا ہے. امام مالک فرماتے ہیں قرآن میں اللہ تعالیٰ سورہ نور میں فرماتا ہے, جو میں نے خطبے میں آیت پڑھی, وہ آیت پڑھنے سے پہلے امام مالک اس کو سمجھاتے ہیں فتنہ کیا ہے. اس نے سوال کیا نا کون سا فتنہ آئے گا, کون سی مصیبت آئے گی, میں وہاں سے چند میل پہلے سے احرام باندھوں گا. امام مالک نے فرمایا ایو فتنۃن اعظم من ان, کہ اس سے بڑھ کر کیا فتنہ ہو سکتا ہے, کہ من ان ترى انک سبقت الى فضیلۃ خسر عنها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تم اپنے دل میں یہ سمجھ رہے ہو, اپنے دماغ میں یہ خیال بٹھا لیے ہو کہ میں ایسا فضیلت والا عمل کرنے جا رہا ہوں جو عمل رسول اللہ نے نہیں کیا. جو فضیلت والا عمل, مسجد نبوی سے احرام باندھنا فضیلت والا عمل ہے, وہ میں کرنے جا رہا ہوں, اور اللہ کے نبی ایسا کام نہیں کر گئے, اللہ کے نبی اس فضیلت سے محروم ہو گئے, اللہ کے نبی اس فضیلت کا عمل کرنے سے کوتاہی برت گئے, میں رسول اللہ سے بڑھ کر فضیلت کا عمل کرنے والا ہوں, یہی فتنہ ہے. اس سے بڑھ کر فتنہ کیا ہو سکتا ہے, اس سے بڑھ کر فتنہ کیا ہو سکتا ہے؟ سمجھے امام مالک نے, تم گویا رسول اللہ سے بڑھ کر کام کرنا چاہتے ہو, رسول اللہ تم سے اچھا عمل نہیں کیے, تم رسول اللہ سے اچھا عمل کر کے دکھانا چاہتے ہو, اس سے بڑھ کر فتنہ کیا ہے؟ اس کے بعد قرآن مجید کی آیت پڑھی, دیکھو جو شخص بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتا ہے, عبادات میں, معاملات میں سنت کی خلاف ورزی کرتا ہے, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی جو لوگ مخالفت کرتے ہیں, انہیں ڈرنا چاہیے, اَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ, اللہ تعالیٰ کا فتنہ ان پر آئے گا. مفسرین نے لکھا ہے فتنے سے کیا مراد ہے, فتنہ آئے گا رسول کی مخالفت کرنے والوں پر, فتنہ آئے گا. کیا فتنہ آئے گا؟ دل کی کجی, دل کی گمراہی اللہ تعالیٰ لائے گا, ان کے دلوں میں گمراہی آئے گی, وہ ایمان سے محروم ہو جائیں گے, ایمان سے محروم ہو جائیں گے. اس لیے دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں, مسلمان بھی بہت سارے ہیں, لیکن چونکہ رسول اللہ کی اتباع نہیں کرتے, اپنے زندگی کے کسی مسئلے میں رسول اللہ کی اتباع نہیں کرتے, اس لیے وہ گمراہ ہیں, گمراہ ہیں, مسلمان ہیں لیکن گمراہ مسلمان ہیں. ان کے دلوں کے اندر کجی پیدا ہو گئی ہے, ان کے دلوں میں ٹیڑھا پن پیدا ہو گیا ہے, ان کے دلوں میں گمراہی اللہ نے پیدا کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع نہ کرنے کی وجہ سے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی نہ کرنے کی وجہ سے.
وہ ایمان سے محروم ہیں، ان کا خاتمہ کفر پر ہوگا، اس لیے اللہ نے اس آیت میں اور فرمایا او یصیبہم عذاب علیم، انہیں جہنم کا عذاب علیم پہنچے گا، دائمی عذاب پہنچے گا، ہمیشہ کا عذاب پہنچے گا۔ کب پہنچے گا وہ؟ ایمان سے محروم ہو کر کفر پر خاتمہ ہوگا تو دائمی عذاب پہنچے گا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعید سنائی اس انسان کے لیے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتا ہے۔ تو بھائیو، ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع زندگی کے تمام مسائل میں کرنا ہے۔ یعلا بن امیہ رضی اللہ عنہ صحابی حج کرنے گئے ہیں، ان کے ساتھ عمر رضی اللہ عنہ ہوئے حج کرتے کرتے حجر اسود کا بوسہ لینے کے بعد جو رکن، جو کونا کعبۃ اللہ کا حجر اسود کے قریب ہے اور کعبے کے دروازے کے قریب ہے، اس کونے کو ہاتھ لگانا نہیں ہے، شریعت میں ثابت نہیں ہے، لیکن یعلا بن امیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا ہاتھ پکڑا، پکڑ کر لے جا کر اس کونے کا استلام کرانا چاہا، ہاتھ سے عمر کا ہاتھ چھوانا چاہا اس کونے کو۔ حضرت عمر نے فوراً پوچھا، جذبہ اتباع سنت کا، حضرت عمر نے یعلا بن امیہ، وہ بھی صحابی، پوچھا کیا تم نے رسول اللہ کے ساتھ حج کیا ہے؟ یہ جو مجھ سے کام کرانے جا رہے ہو، یہ عمل کرانے جا رہے ہو، میرا ہاتھ اس کونے کو لگانے جا رہے ہو، کیا تم نے رسول اللہ کے ساتھ حج کیا ہے؟ یعلا بن امیہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ہاں میں نے حج کیا ہے رسول اللہ کے ساتھ۔ پھر دوسرا سوال کیا، کیا تم نے اللہ کے رسول کو اس کا استلام کرتے ہوئے دیکھا ہے؟ اللہ کے نبی نے اس کونے کو اپنا ہاتھ لگایا ہے، دیکھا ہے تم نے؟ کہا کہ نہیں لگایا۔ کہا میرا ہاتھ چھوڑو، میرا ہاتھ چھوڑو، آگے بڑھو، تمہارے لیے رسول اللہ کی زندگی میں اسوہ حسنہ ہے، جب اللہ کے نبی نے نہیں کیا تم میرا ہاتھ کیوں لگا سکتے ہو؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ کعبۃ اللہ اچھی چیز ہے، شرف کی چیز ہے، کوئی بری چیز نہیں ہے، اللہ کا گھر ہے، جہاں بھی چھوا برکت ہے، لیکن اللہ کے نبی سے ثابت ہے نہیں ہے؟ نہیں ہے تو ہم نہیں چھوئیں گے، بس یہ اتباع سنت کا جذبہ۔ ورنہ ہماری عقل کہتی ہے کہ ہم پورا بدن لگائیں، جہاں پورے کعبے کو لگائیں، ہاتھ لگائیں، پر سب ہمارا بدن، ہماری طبیعت کہتی ہے پورے کعبے کو بوسا دیں، پورے کعبے کی دیواروں کو بوسا دیں، وہ ہمارا مزاج کہتا ہے، لیکن شریعت سے ثابت ہونا چاہیے۔ حضرت عمر نے وہی پوچھا کہ اللہ کے نبی نے کیا ہے؟ نہیں کیا ہے، نہیں کیا تو بس نہیں ہے، اللہ کے رسول ہمارے لیے نمونہ ہے۔ کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اللہ کے نبی سے بڑھ کر کوئی ہمارے لیے نمونہ نہیں ہے۔ پھر اور آگے جب ہم مثالیں پڑھتے ہیں صحابہ کی، مجاہد رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں، ایک مرتبہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور امیر معاویہ رضی اللہ عنہ دونوں صحابی ہیں، دونوں حج کر رہے ہیں، دونوں حج کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے کی مثال بھی دو صحابہ کی تھی، یہ نہ تو یہ بھی دو صحابہ کی مثال ہے، حج کر رہے ہیں۔ حج کرتے کرتے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چاروں کونوں کا استلام کیا، کعبے کے جو چار کونے ہیں، چار رک نہیں، چاروں کو ہاتھ لگایا، ہاتھ سے چھوا۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے پوچھا کیوں بھائی، اللہ کے نبی سے تو ثابت نہیں ہے، اللہ کے نبی تو صرف دو ہی رکن کو ہاتھ لگاتے تھے، اللہ کے نبی تو صرف دو ہی رکن کو ہاتھ لگاتے تھے، تم نے چار رکن کو بھی ہاتھ لگایا، چار کونوں کو بھی ہاتھ سے چھوا، کیسے؟ معاویہ رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، کعبے کا کوئی حصہ ایسا نہیں کہ اس کو چھوڑا جائے، جی چاہتا ہے کہ کعبے کے ہر حصے کو ہاتھ لگایا جائے، اتنا محترم ہے حصہ کعبے کا، کسی حصے کو نہیں چھوڑنا چاہیے۔ یہ جواب تھا امیر معاویہ کا، ان کا جواب عقل سے تھا، لیکن ابن عباس رضی اللہ عنہ نے سمجھایا کہ نہیں، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تمہارے لیے رسول اللہ نمونہ ہے، تمہارا دل کیا کہتا ہے، تمہاری عقل کیا کہتی ہے، وہ نہیں ہے، اللہ کے نبی سے ثابت ہے، تمہارے لیے رسول اللہ کی زندگی نمونہ ہے۔ یہ سمجھایا گیا امیر معاویہ کو، ابن عباس نے بتایا دو رکن کا استلام ہے، دو کا نہیں ہے، رسول اللہ نے نہیں کیا ہے۔ اس کے بعد امیر معاویہ نے کیا کہا، ٹھیک ہے آپ کی بات سچی ہے، کہا وہاں یعلا بن امیہ نے کہا ٹھیک ہے، یہاں امیر معاویہ نے مان لیا۔ مطلب کیا ہے، صحابہ کے سامنے دلیل آ جاتی، صحابہ کے سامنے ثبوت آ جاتا، سر جھکا دیتے تھے، یہ مانا ہے، ضد اڑے ہوئے نہیں رہتے تھے کہ ہم یہی کریں گے، نہیں، ان کے سامنے دلیل آ جاتی تھی تو اپنی عقل کی بات کو چھوڑ کر دلیل پر فوراً عمل کرتے تھے، دلیل کو مان لیتے تھے، دلیل پیش کی گئی تو فوراً انہوں نے مان لیا، حالانکہ عقل کی بات کیا تھی۔ اس لیے بھائی یہ سب مثالیں ہمیں بتا رہی ہیں کہ شریعت ہماری عقل کی پابند نہیں ہے، ہماری عقل شریعت کی پابند ہے، ہماری عقل شریعت کی پابند ہے، شریعت ہماری عقل کی پابند نہیں ہے، ہم جیسا چاہیں گے ویسی شریعت نہیں ہے، شریعت جو چاہتی ہے وہ ہم کو کرنا ہے۔ امام شافعی رحمہ اللہ یہی فرماتے ہیں امیر معاویہ کے اس واقعے کے بعد، امیر معاویہ اور ابن عباس کے واقعے کے بعد امام شافعی رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ شریعت میں کرنا اور چھوڑنا
یہ دونوں اتباع سنت کے تابع ہیں. کرنا ہو تو کوئی کام تب بھی اتباع سنت دیکھنا ہے، کوئی کام چھوڑنا ہے اسے بھی اتباع سنت دیکھنا ہے، کعبے کی کس رکن کو ہاتھ لگانا ہے وہ بھی اتباع سنت میں دیکھنا ہے، کعبے کی کس رکن کو چھوڑنا ہے وہ بھی اتباع سنت میں دیکھنا ہے. تو یہ اتباع سنت ہے. ہمیں حج کریں یا زندگی کا کوئی بھی مسئلہ ہو، ہمارا اتباع سنت ہمیں ہے تو زندگی کے تمام معاملات میں، زندگی کے ہر مسئلے میں رسول اللہ کی اتباع کا جذبہ ہونا چاہیے کہ اس مسئلے میں رسول اللہ کیا کرتے تھے، ایسے مسائل میں رسول اللہ کا کیا عمل تھا. میں نے شروع میں بتایا کہ معاملات تمام چیزوں میں، صرف عبادات میں نہیں، زندگی کے تمام مسائل میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے کیا معاملات تھے، وہ اتباع سنت کا جذبہ ہے، حج ہو یا دیگر عبادتیں ہوں. تو بھائیو یہ سب اتباع سنت کی مثالیں ہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، بخاری کی حدیث ہے، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حج کرنے گئے، آپ نے دیکھا ایک قافلہ آ رہا ہے، قبیلہ احمس کا ایک قافلہ آ رہا ہے، اس میں ایک عورت پر غور کیا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے، جو خاموش ہے، بات ہی نہیں کر رہی ہے، پورا سفر بات نہیں کر رہی ہے، پورے حج کے دوران بات نہیں کر رہی ہے، خاموش ہے. یہ نوٹ کیا ابو بکر رضی اللہ عنہ نے، سوال کیا قافلے والوں سے، تمہارے اندر ایک عورت ہے جو بات نہیں کرتی ہے، خاموش ہے، کیا مسئلہ ہے؟ لوگوں نے بتایا کہ اس نے نظر مانا ہے، اس نے منت مانی ہے کہ یہ خاموشی سے حج کرے گی، حج کے دوران بات نہیں کرے گی، پورا حج خاموش رہ کر کرے گی. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ نہیں، یہ غلط ہے، شریعت کے خلاف ہے، اس کو اس کی جو نظر ہے اسے توڑواؤ. تو بکر رضی اللہ عنہ نے توڑوایا نظر اور اس عورت کو بات کرنے کا حکم دیا. کیوں؟ حالانکہ بات کرنا نہ کرنا کیا ہے، شریعت میں جائز ہے، بات کرو بھی نہ کرو بھی، چپ رہو، خاموش رہو، بات کرو، کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے شریعت کے اندر، بات کر بھی سکتے خاموش رہ بھی سکتے. لیکن چونکہ یہاں یہ شریعت کا مسئلہ تھا، حج کرنے کے لیے آئی ہے اور حج کے موسم میں خاص موقع پر میں بات نہیں کروں گی، تو شریعت میں ایسا مسئلہ نہیں ہے، شریعت میں ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ وہیں حج کے پورے ایام میں بات نہیں کروں گی، خاموشی سے حج کروں گی، ایسا شریعت میں نہیں ہے. اس لیے شریعت کے خلاف ہے، اتباع سنت کے خلاف ہے، اور اللہ کے رسول نے کہیں بھی ایسا حکم نہیں دیا ہے، کہیں بھی ایسی اجازت نہیں دی کہ خاموشی کے ساتھ پورا حج کر کے جاؤ، بات ہی نہ کرو. اس لیے سنت کے خلاف ہونے کی وجہ سے، شریعت کے خلاف ہونے کی وجہ سے ابو بکر رضی اللہ عنہ نے نکیر کیا اور اس کو حکم دیا کہ تم شریعت کے مطابق حج کرو، بات کرو، ورنہ بات کرنا نہ کرنے میں کوئی فرق نہیں ہے عام دنوں کے اندر. چونکہ خاص مسئلہ تھا، خاص موقع تھا، عبادت کا موقع تھا، ایسے موقع پر خاموش رہنا جائز نہیں ہے. یہ سمجھایا. تو یہ ساری مثالیں ہمیں بتا رہی ہیں کہ زندگی کے معاملات، ہمارے صحابہ تمام معاملات میں اتباع سنت کا بہت خیال رکھتے تھے. تو بھائیو اتباع سنت ہونا چاہیے. ہدایت، ہم ہدایت یافتہ ہیں، اس کا ثبوت کیا ہونا چاہیے؟ رسول اللہ کی اطاعت. جو رسول کی اطاعت کرتا ہے وہ ہدایت یافتہ ہے بس. جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں کرتا، رسول اللہ کی فرما برداری نہیں کرتا، وہ ہدایت یافتہ نہیں ہو سکتا. سورہ نور ہی میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِن تُطِعُوهُ تَهْتَدُوا، اگر تم رسول اللہ کی اطاعت کرو گے تو ہدایت یافتہ ہو، رسول اللہ کی اطاعت کرو گے تو ہدایت یافتہ ہو. ہدایت اطاعت نہیں کرو گے رسول اللہ کی، ہدایت یافتہ نہیں ہو. کیوں؟ وما علی الرسول الا البلاغ المبین، ہمارے رسول کی ذمہ داری ہے اللہ کے کلام کو، اللہ کے پیغام کو کھلم کھلا پہنچانا، بس اس کے بڑھ کر کوئی نہیں. رسول کیوں بھیجا جاتا ہے؟ اطاعت کے لیے. سورہ نساء میں اللہ نے فرمایا وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ، ہر رسول کو بھیجنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کے حکم سے اس رسول کی پیروی کی جائے، رسول کی اتباع کی جائے، اللہ کے حکم سے، اللہ کے آرڈر سے اس کی اطاعت کی جائے، یہی مقصد ہوتا ہے رسول کی اتباع کا. آج دنیا میں مسئلے کی تعصب، اماموں کی اقتداء، تقلید، جبکہ اسلام میں جائز نہیں ہے، مشہور ہے تعصب، اور یہ تمام مسالک، یہ تمام ائمہ کی پیروی کرنے والے دشمن ہیں ان لوگوں کے جو کتاب و سنت کی پیروی کرتے ہیں، جو کتاب و سنت کے مطابق عمل کرنا چاہتے ہیں، جو خالص رسول اللہ کی اتباع کرنا چاہتے ہیں، ان کے دشمن ہیں. پوری تاریخ بھری ہوئی ہے، خطبہ ختم ہو گیا لیکن وہ تاریخ ہم بیان نہیں کر سکتے. تاریخ میں ایسے ایسے بھیانک مسائل ہیں، یہ وہ تعصب مسلکوں کا جو تعصب رہا ہے کتاب و سنت پر عمل کرنے والوں کو، انہوں نے ایسی ایسی سزائیں دیں، ایسی ایسی تکلیفیں دیں، ان کے مساجد، ان کے مدارس، ان کی کتابوں کے ساتھ ایسا سلوک کیا، پوری تاریخ بھری ہے. ہم بھی اپنی زندگیوں میں دیکھ رہے ہیں، ہم بھی دیکھ رہے ہیں تاریخ میں بھی، ہم بھی دیکھ رہے ہیں کہ کیسے کیسے سلوک مسئلے کی تعصب کی وجہ سے، صرف اس وجہ سے دشمنی کی جاتی ہے کہ یہ کتاب و سنت پر عمل کرنے والے ہیں.
یہ خالص کتاب سنت کو ماننے والے ہیں، مسجدیں جلا دی جاتی ہیں، کتابیں پھینک دی جاتی ہیں، مسجدوں سے باہر کر دیا جاتا ہے، مارا توڑا جاتا ہے صرف تعصب کی بنیاد پر، اور ایک مسلمان کا خون حلال سمجھا جاتا ہے تعصب کی بنیاد پر، جبکہ صحابہ کے اندر کوئی مسلک نہیں تھا، صحابہ سب اتباع سنت کرتے، بس رسول اللہ کی پیروی کرتے تھے، ان کے یہاں کوئی مسلک، کوئی امام ان کے پاس نہیں تھا۔ تو بھائیو وہی اصل دین ہے، اتباع سنت ہی اصل دین ہے۔ جو انسان اپنے عمل میں اتباع سنت کا لحاظ رکھتا ہے اس کا عمل مقبول ہے، جو انسان بھی اپنے کسی بھی عمل میں رسول اللہ کی اتباع نہیں کرتا کسی بھی عمل میں، وہ عمل مردود ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو مردود، جو انسان ایسا عمل کرتا ہے، ہمارا طریقہ نہیں ہے ویسا، ہمارے طریقہ ویسا نہیں ہے، وہ عمل کر رہا ہے لیکن ہمارا طریقہ ویسا نہیں ہے، وہ عمل مردود ہے، عمل مردود ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اتباع سنت کی، اتباع سنت کا جذبہ عطا فرمائے، اور زندگی کے تمام معاملات میں عبادات کے علاوہ بھی جو زندگی بھر کے مسائل ہیں، جیسے صحابہ نے زندگی بھر کے تمام مسائل میں رسول اللہ کی اتباع کا خیال کیا، ہمیں بھی زندگی کے تمام مسائل میں، مراحل میں، چھوٹ بڑے ہر چیز میں، خوشی کا، غم کا، کوئی بھی معاملہ ہو، اللہ تعالیٰ ہمیں اتباع سنت کا جذبہ اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے زندگی کے تمام کام سنت کے مطابق انجام دینے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں بدعات سے حفاظت فرمائے، رب العالمین خرافات سے ہماری حفاظت فرمائے، ہمارا خاتمہ توحید پر ہو، کفر و شرک سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، آمین۔ نفعنی اللہ ویاکم بالقرآن الکریم وبی حدیث سید المرسلین، اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لکل سائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔